बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 जून 2021 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें, सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून पर नज़र रखने के लिए इन्फो टीवी चैनल लाता है आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब करना मत भूलिए, घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि आप तक बर वक्त नोटिफिकेशन पहुँचे। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बात करेंगे बहुत ही अहम खबरों पर जो गैर मुल्की होने के नाते आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। जादू में इस्तेमाल की जाने वाली अशिया स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। सऊदी अरब की महकमा ज़कात और टैक्स और कस्टम ने दमाम के किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जादू और शोबदेबाजी में इस्तेमाल की जाने वाली अशिया की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। सरकारी खबरसा एजेंसी SPA के मुताबिक कस्टम इंस्पेक्टर ने शुबे की बुनियाद पर एक मुसाफिर की तलाशी ली जिससे जादू और शोबदेबाजी में इस्तेमाल किए जाने वाला सामान बरामद हुआ। मुसाफिर के कब्जे से चमड़े के 5 टुकड़े बरामद हुए जिन पर जादू टूने के नाम और अलामती नंबर लिखे हुए थे। खाने पीने के सामान में चमड़े के ये टुकड़े छुपाए गए थे। मुश्तबा मुसाफिर को कानूनी कार्रवाई के लिए मुतल्लिका इदारों के हवाले कर दिया गया है। उम्मीदवार को हज पैकेज की रकम पैगाम मिलने के 3 घंटे में जमा कराना होगी। सऊदी अरब में वज़ारत हज और उम्रा ने कहा है कि इस साल फ्रीज़ा हज की दरख्वास्तें देने वालों को SMS जो है वो रफ्ता रफ्ता भेजे जाएंगे। हाजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा ने ट्विटर पर बयान में कहा कि दरख्वास्तें देने वालों के नाम पैगामात जो है वो 2 बुनियादों पर भेजे जा रहे हैं। पहली बुनियाद उम्र की बुनियाद जो है वो उम्र की उम्र जो वालों की कैटेगरी है, यानी कि जैसे जैसे उम्र के मखसूस कैटेगरी में शामिल उम्मीदवार दस्तबरदार होते जाएंगे वैसे वैसे जो दूसरी उम्र की कैटेगरी के लोग हैं उनको SMS भेजे जाएंगे। दूसरी कैटेगरी ये है कि आइंदा दिनों में जितनी सीटें मुहैया होंगी उसकी बुनियाद पर SMS भेजे जाएंगे। इससे पहले नायब वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर अब्दुल फत्ताह मशात ने अल अखबारी चैनल से बात करते हुए कहा था कि सबसे पहले उन जो है लोगों को SMS भेजे जाएंगे जिन्होंने पहले कभी हज नहीं किया होगा। नायब वज़ीर ने कहा था कि जिन जो दरख्वास्त दहिंदगान को SMS भेजे जा रहे हैं वो हज के फ़ाइनल मंजूरी के पैगामात नहीं हैं। हतमी मंजूरी तमाम जितनी शर्तें हैं मुकम्मल होने के बाद ही दी जाएगी। उन्होंने कहा जब उम्मीदवार दरख्वास्त की पूरी कार्रवाई मुकम्मल कर लेगा तो उसे पैकेज की रकम जमा करवाने के लिए एक नंबर भेजा जाएगा। पैकेज की रकम नंबर जो है वो मिलने के 3 घंटे के अंदर जमा कराना होगी। अगर इस दौरान उसने रकम ना जमा कराई तो ऐसी सूरत में उसकी जो फाइनल बुकिंग है कैंसिल हो जाएगी और किसी और को मौका मिल जाएगा। उन्होंने कहा अगर उम्मीदवार को हज का इजाज़तनामा इस नोट के साथ जारी कर दिया जाएगा कि उसने कोरोना की सिर्फ एक वैक्सीन ली है, दूसरी नहीं, वो उस हवाले से कार्रवाई मुकम्मल करे तो उसे हज इजाज़तनामे की बुनियाद पर वैक्सीन की दूसरी खुराक किसी रुकावट के बगैर मिल जाएगी। डॉक्टर मशात का कहना था अगर कोई शख्स हज का जो रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना चाहता हो तो वजारत ने अपनी वेबसाइट पर भी उसका ऑप्शन दिया हुआ है। ज़रूरी होगा कि दरख्वास्त की कार्रवाई मुकम्मल होने से पहले माजरत पेश कर दे ताकि आइंदा किसी मुश्किल से दोचार ना हो। सऊदी अरब में अब 18 साल से कम उम्र के अफराद जो मॉल्स में जा सकेंगे। सऊदी अरब में 18 साल से कम उम्र के ऐसे लोग जिन्होंने अभी तक कोरोना वैक्सीन की खुराक नहीं ली है उनको नए और सख्त ज़वाबित नाफिज हो जाने के बाद सऊदी कमर्शियल आउटलेट्स और शॉपिंग मॉल में जाने की इजाज़त होगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी हुकूमत ने ऐलान किया था कि 1 अगस्त से कोरोना वैक्सीन ना लगवाने वाले अफराद को ऐसे इदारों तक रसाई नहीं दी जाएगी। ताहम सऊदी वजारत तजारत के तर्जुमान ने कहा कि ये पाबंदी उन लोगों पर लागू नहीं होगी जिनकी उम्र 18 साल से कम है और जिन्होंने कोरोना वैक्सीन की खुराक नहीं ली या ऐसे लोग जिनको कोरोना वैक्सीन के मनफी रद्द-ए-अमल का खतरा था। तफरीह का एक नया जहां सऊदी अरब में समर वाइब्स प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया। सऊदी टूरिज्म अथॉरिटी का प्रोग्राम समर वाइब के नाम से सियाहत और तफरीह का एक नया जहान ला रहा है जिसमें आपको लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। इसमें 11 जो है वो टूरिस्ट प्लेसेस हैं और 500 से ज़्यादा जो तफरीही तजुर्बात भी शामिल हैं। अरब न्यूज़ में शाये होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी टूरिज्म अथॉरिटी ने अपने समर प्रोग्राम 2021 का आगाज़ कर दिया है जो 24 जून से सितंबर के आखिर तक जारी रहेगा। इस प्रोग्राम में 250 प्राइवेट शोबों के ताउन के साथ सऊदी प्लेटफॉर्म के ज़रिए टूरिस्ट को लुत्फ़अंदोज़ होने के मौके फराहम किए जाएंगे। समर वाइब्स प्रोग्राम में मुकामी और इंटरनेशनल टूरिस्ट की दिलचस्पी को सामने रखते हुए बेहतरीन प्लेसेस का इंतखाब किया गया है। आने वाले टूरिस्ट जद्दा और यम्बो के साहिल से लेकर किंग अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी तक और पहाड़ी इलाकों में तबूक और हसा के तारीखी विरसे समेत सऊदी अरब का दिल रियाद में मौजूद सियाहती मकामात से भी जो है वो लुत्फ़अंदोज़ होंगे। और इसके अलावा 33 साला डीना अल आली जो 2 बच्चों की वालदा हैं, उन्होंने कोरोना वायरस की वजह से पैदा होने वाली गैर यकीनी सूरत हाल के बायस मौसम
گرما میں اپنے خاندان کے ساتھ کسی بھی بین الاقوامی تفریحی پروگرام میں نہ جانے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ اس پروگرام کی خبر نے انہیں بڑا پرجوش کر دیا ہے کیونکہ وہ موسم گرما کی چھٹیاں کو بڑا دلچسپ اور تفریحی بنانا چاہتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے ہیں تارکین اپنے بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹ کیسے بنوائیں اور اقامہ کے رجسٹریشن کیسے کروائیں۔ سعودی عرب وزارت داخلہ کے قوانین کے مطابق سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے کا اجراء اور ان کی تجدید محکمہ جوازات کے ذمہ ہوتی ہے، جبکہ غیر ملکیوں کے اہل خانہ ان کی زیر کفالت ہوتے ہیں۔ سعودی عرب میں پیدا ہونے والے غیر ملکیوں کے بچوں کے اقامہ بنوانے کے لیے مراحل انتہائی آسان ہیں، تاہم ڈاکومنٹ کمپلیٹ ہونا شرط ہے جسے ہر حال میں پورا ہونا پڑتا ہے۔ پیدا ہونے کے بعد ہسپتال سے برتھ سرٹیفکیٹ جاری کیا جاتا ہے اور جسے عربی میں تبلیغ ولادہ کہتے ہیں۔ نو مولود کی رجسٹریشن کے لیے ادارہ الاحوال المدینہ جسے سول افیئرز کہتے ہیں اس سے رجوع کرنا ہوگا۔ احوال المدینہ سے پہلے ابشر اکاؤنٹ سے اپائنٹمنٹ لینا ہوتی ہے، کیونکہ کورونا کی وجہ سے اب تمام ادارے جو ہیں ان پر پہلے اپائنٹمنٹ ہوتی ہے، اور اس میں جو ہے اس کے بعد برتھ سرٹیفکیٹ کے لیے درخواست جمع کرانے سے پہلے آپ کو چند باتوں کا خیال رکھنا ہے، جن میں آپ کے والدین کے پاسپورٹ اور اس کے جو ہے اقامے اور اس بچے کے اقامے کی جو ہے والدین کے پاسپورٹ، اقامے اور اس کی کاپی جس میں ہسپتال میں بچے کی ولادت ہوئی ہے، وہاں سے جو آپ کو برتھ سرٹیفکیٹ جاری ہوا ہوگا جسے تبلیغ ولادہ کہتے ہیں، وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ ادارے کی جانب سے جاری کی جانے والی درخواست کو بھرنے کے بعد اپنے مقررہ وقت پر ادارہ پر جا کر اور درخواست فارم کے ساتھ باقی ڈاکومنٹ جمع کروائیں۔ 1 سال کے لیے عارضی سرٹیفکیٹ جاری کیا جاتا ہے، جس کا مقصد جو نو مولود ہے اس کو 1 سال کے اندر ٹیکوں کا کورس کرانا لازمی ہوتا ہے۔ جوازات کے قانون کے مطابق کسی بھی غیر ملکی کے بچوں کو اقامہ میں اس وقت درج تک نہیں کیا جاتا جب تک ان کا ادارہ الاحوال مدینہ کی جانب سے 1 سال کے لیے عارضی برتھ سرٹیفکیٹ جاری نہ کیا گیا ہو۔ دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ٹرمنل 1 اور کونکورس ڈی کو 15 ماہ کی طویل بندش کے بعد پہلی دفعہ کھول دیا گیا، اور ان دونوں مقامات کو کورونا کی وجہ سے 25 مارچ 2020 کو عارضی طور پر بند کیا گیا تھا۔ ریاض سے سعودی عرب کے شہر ریاض سے پہلی فلائٹ جو ہے وہاں پر پہنچی تھی۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ سعودی عرب کے محکمہ پاسپورٹ کی آنے والے مسافروں کے لیے نئی ہدایات کیا ہیں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے سعودی عرب آنے والے مسافروں کے لیے ایک لنک جاری کیا تھا جس میں ویکسین رجسٹریشن کو اندراج کو آسان بنایا جا سکے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے بیرون مملکت سے آنے والے ویکسین لگوانے والے اور نہ لگوانے والے تمام غیر ملکیوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ سعودی عرب پہنچنے سے پہلے جو لنک ہے اس کے ذریعے ویکسین کا اندراج کروائیں۔ انہوں نے جو ہے دوبارہ سے یاد دہانی کروائی ہے کہ ویکسین کے آن لائن اندراج کی بدولت ان کی امیگریشن کی جو کارروائی ہے جلد مکمل ہو جائے گی۔ انہیں ایئرپورٹ یا بری سرحدی چوکی یا بندرگاہ پر طویل انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ محکمہ پاسپورٹ کا کہنا ہے کہ کورونا ویکسین کا آن لائن رجسٹریشن GCC ممالک کے شہریوں، مختلف قسم کے نئے ویزا ہولڈر، مقیم غیر ملکیوں اور ان کے اہل و عیال سب کے لیے ہے۔ رجسٹریشن انہیں بھی کرانا ہوگی جو ویکسین لگوا چکے ہیں، ان کو بھی جنہوں نے نہیں لگوائی ہوگی۔ بیان میں محکمہ پاسپورٹ کا کہنا تھا کہ یہ پابندی کووڈ-19 کو پھیلنے سے روکنے اور سعودی شہریوں نیز مقیم غیر ملکیوں کی صحت و سلامتی کو یقینی بنانے کی وجہ سے لگائی گئی ہے۔ مکہ مکرمہ میں تاریخی اور تفریحی مقامات جہاں زائرین جانا چاہتے ہیں۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ مقدس شہر ہے، دنیا بھر سے زائرین یہاں آتے ہیں۔ یہاں جو ہے وہ تاریخی مقامات بہت موجود ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق لاکھوں زائرین ایسے ہوتے ہیں جنہیں مکہ کے ان تاریخی اور قابل دید مقامات کا علم ہی نہیں ہوتا۔ مکہ مکرمہ میں کلاک ٹاور دنیا کا بلند ترین کلاک ٹاور ہے۔ یہ 40 میٹر طویل ہے اور یہ زمین سے اس کی اونچائی 400 میٹر ہے، اور جبل الفیل یہ 2 ہیکل چٹان ہے جو کہ 50 میٹر اونچی ہے۔ اس کی شکل ہاتھی نما ہے، اس لیے ہاتھی کا پہاڑ بھی کہا جاتا ہے۔ الہجرہ روڈ یہ وہ شاہراہ ہے جسے پیغمبر اسلام نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کے موقع پر سفر کیا تھا۔ اس شاہراہ پر کئی مقامات ایسے ہیں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا تھا اور سفر ہجرت کے اہم واقعات پیش آئے تھے۔ عین زبیدہ جبل عرفات میں نہر زبیدہ ہے جو نعمان کوہستانی سلسلے سے میدان عرفات تک اس نہر کے ذریعے پانی پہنچانے کا انتظام کیا گیا تھا۔ عرفات سے مزدلفہ تک یہ نہر عباسی دور میں قائم کی گئی تھی۔ خلیفہ ہارون الرشید کی بیگم ملکہ زبیدہ نے اپنے سفر حج کے موقع پر یہ نہر تیار کرائی تھی۔ جبل نور اسے بعض مورخین جبل الاسلام کا نام دیتے ہیں۔ جبل عربی میں پہاڑ کے لیے بولا جاتا ہے، اس کے معنی اسلام کے پہاڑ کے ہیں۔ یہاں غار ہرا ہے جہاں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی تھی۔ غار ہرا یہ 634 میٹر کی بلندی پر واقع ہے اور جبل نور کا حصہ ہے۔ غار ثور یہ اسی نام کے پہاڑ میں واقع ہے۔ جبل ثور مسجد الحرام سے 4 کلومیٹر دور جنوب میں واقع ہے۔ اس کے علاوہ جزیرہ نمائے عرب پارک یہ 1,70,000 مربع میٹر کے رقبے پر پھیلا ہوا ہے۔ یہ مکہ جدہ روڈ اور مکہ طائف روڈ کے درمیان واقع ہے۔
الحسینیہ پارک یہ بچوں بڑوں سب کے لیے ہے. یہاں فٹ بال سمیت مختلف کھیلوں کی سہولتیں، واکنگ ٹریک، ریسٹورنٹ اور سبزہ زار بھی ہیں. اس کے علاوہ حرمین شریفین عجائب گھر دیکھ سکتے ہیں آپ. حرمین شریفین عجائب گھر کے بعد آپ اور بھی بہت سی پلیسز ہیں جو وہاں پر آپ وزٹ کر سکتے ہیں، جس میں مکہ کا عجائب گھر ہے، المعلی قبرستان بھی ہے. یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.